الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البرار صلوات سورہ ابراہیم کی اس آیت کو تلاوت کرتے ہوئے قول ثابت پر گفتگو جاری ہے اور یہ اس سلسلے کی چوتھی تقریر ہے. بشرط توفیقات الہی آج رات ہم اس سلسلے کی اختتامی تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ کریں گے. کل رات سلسلہ کلام یہاں تک پہنچا تھا کہ جگہ کے بدلنے سے مقام کے بدلنے سے حالات کے بدلنے سے طیب بھی خبیث ہو جاتا ہے. یہ کل گفتگو تھی اور اس پر استدلال یہ تھا کہ لا تتبدل الخبیث بالطیب. طیب کو خبیث سے نہ بدلو، اچھی بات کو بری بات سے نہ بدلو، اچھے کام کو برے کام سے نہ بدلو.
نیکی کو بدی سے نہ بدلو، ولا تاکلوا اموالہم الا اموالکم، اور اپنے مال کے ساتھ یتیموں کا مال ملا کر نہ کھاؤ۔ تو صرف جگہ بدل گئی صرف کی، مال کی، کہ یتیم کا مال جب اپنے مال میں شامل ہو کے صرف ہوا تو طیب خبیث ہو گیا۔ ہمیشہ اس امر کا خیال رکھنا چاہیے کہ کوئی بھی مسئلہ ہو، شارع مقدس نے اس مسئلے کے لیے ایک محل صرف رکھا ہے، ایک مقام ہے۔ پانی آسمان سے طاہر نازل ہوا، مگر صرف اگر اس کا غلط ہو تو وہی پانی مضاف بھی ہوتا ہے، نجس بھی ہوتا ہے۔ تو انسان بالکل اسی طرح سے فطرتاً کسی ایسے تعلق خاطر سے نہیں پیدا ہوتا کہ جہاں یہ کہا جائے کہ انسان کو یہودی بنا کے پیدا کیا، مجوسی بنا کے پیدا کیا، بلکہ ارشاد ہوا کہ ہم نے انسان کو تو فطرت پہ پیدا کیا، فطرت پہ پیدا کیا ہے، جو فطرت مخلوق ہے اس پہ پیدا کیا، جو فطرت تسلیم ہے اس پہ پیدا کیا، اور مگر اس کے ماں باپ اپنی صحبتوں سے، اپنے اثر سے، اپنے صرف سے، اپنے تصرف سے اس کو یہودی بنا لیتے ہیں، مجوسی بنا لیتے ہیں، نصرانی بنا لیتے ہیں۔ تو ذات واجب کے عادل پر کوئی شبہ نہ کرے کہ یہ اس طرح سے یہودی بنایا، مجوسی بنایا، نصرانی بنایا، نہیں، ہم نے تو فطرت پہ بنایا ہے۔ تو گفتگو یہ تھی کہ قول ثابت اسی وقت ہے جب قول نہ بدلے، اور یہ واضح کیا گیا تھا ان تقریروں میں کہ کائنات کے دو رخ ہیں، ایک رخ سوئے حق ہے، ایک رخ سوئے خلق ہے۔ جو سوئے خلق رخ ہے اس میں قرار نہیں ہے، جو سوئے حق رخ ہے اس میں قرار ہے، ثبات ہے، استقلال ہے، استحکام۔ تو وہ جو ہمارا رخ سوئے حق رہے گا اس کو ثبات ملے گا، ثبات ملے گا۔ اگر ہم حق کی راہ میں نکل کھڑے ہوں ابراہیم کی طرح یہ کہتے ہوئے، انی ذاہب الی ربی سیہدینی، میں جا رہا ہوں اپنے پروردگار کی طرف، یقیناً وہ میری ہدایت کرے گا، تو وہ سوئے حق رخ ہے، اس لیے ثبات ہے، ثبات ہے۔ اور ہمیشہ یاد رکھیے، ثبات حق کے لیے ہے، باطل کے لیے نہیں۔ ثبات حق کے لیے ہے، باطل کے لیے نہیں ہے۔ رجب کی پانچویں تاریخ تھی، سن 244 ہجری، متوکل کے دو بچے معز اور معید دونوں پڑھ رہے تھے اپنے استاد کے پاس۔ ان کے استاد کا نام ہے یعقوب ابن اسحاق دورقی، اور ان کی کنیت ہے، یا پکارتے ہیں اس کو، کنیت نہیں پکارتے ہیں، اس لیے کہ وہ سکیت کا بیٹا ہے، ابن السکیت کہتے ہیں۔ سین کو زیر ہے، کاف مشدد ہے، ابن السکیت، یعقوب ابن اسحاق دورقی متوکل کے بچوں کو پڑھا رہا ہے۔ پانچویں رجب ہے، 244 ہجری ہے، کہ متوکل سامنے آیا بچوں کو خوش خوش دیکھ کر، بے اختیار یعقوب ابن اسحاق دورقی سے کہا،
میرے بچے زیادہ پسند ہیں یا حسن حسین؟ اس نے گھبرا کے صورت دیکھی اور کہا کہ حسن حسین کا کیا ذکر ہے، تیرے بچوں سے تو قمبر اچھا ہے۔ حسن حسین کا کیا ذکر ہے، تیرے بچوں سے تو قمبر اچھا ہے۔ ترک غلاموں کو بلا کے حکم دیا کہ اس کو کچل ڈالو، کچل ڈالو۔ اس نے کہا کچل ڈالو نہیں، میری ذرے ذرے کو جسم کے الگ کر ڈالو، قول ثابت ہے۔ جہاں حق ہے وہاں قوت ہے، جہاں حق ہے وہاں طاقت ہے، جہاں حق ہے وہاں عزم ہے، جہاں حق ہے وہاں استقلال ہے، جہاں حق ہے وہاں دلیری ہے۔ اور کل رات جیسا کہ عرض کر رہا تھا، پیغمبر سے بڑھ کے دنیا میں کوئی شجاع نہیں ہے، اس لیے نہیں ہے کہ جس شان سے پیغمبر نے حق کو دیکھا ہے کسی اور نے نہیں دیکھا۔ آپ نے دیکھا، یہی وہ منزل ہے جہاں فرماتے ہیں من رانی فقد را الحق، جس نے مجھ کو دیکھا اس نے حق۔ تو جہاں اتنا اعتماد ہو اپنی ذات گرامی پر کہ میرا دیکھنے والا گویا حق کا دیکھنے والا، تو پھر اس میں صبات قول کیوں نہ ہو، قول ثابت کیوں نہ ہو۔ وہ ابو لہب کو جو چاہیں کہیں، حمالۃ الحطب کو جو چاہیں کہیں، وہ جس مقام پر جس کے لیے جو حکم دے، مغیرت ابن شعبہ کے لیے کہیں یا کسی اور کے لیے کہیں، کسی کی مجال نہیں ہے جو زبان ہلا سکے، اس لیے کہ جو کہہ دیا وہ حق ہے، جو حق ہے اسی میں صبات ہے، جہاں صبات ہے اس کو قیامت تک باقی رہے، جہاں صبات ہے اس کو قیامت تک باقی رہنا ہے۔ تو قرآن کی آیتوں کے ذریعے اگر منافقوں کے لیے کچھ کہا گیا ہے تو قول حق ہے، اگر ان کے لیے یہ کہا گیا ہے کہ ان کی اچھی زندگی اور ان کی خوشنما زندگی کہیں تم کو تعجب میں نہ ڈالے، تو وہ حق ہے۔ اور پھر لا یستوی الخبیث والطیب، ذرا آیت کی شان تو دیکھیے کہ لا یستوی الخبیث والطیب، خبیث اور طیب برابر نہیں ہوتے، خباثت اور طیب، پاکی اور نجاست، یہ دونوں ایک نہیں ہیں۔ لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرت الخبیث، اگر چاہے رسول تجھ کو خبیثوں کی کثرت متعجب کر دے، اگرچہ خبیثوں کی کثرت تجھے تعجب میں ڈال دے، مگر دونوں برابر نہیں ہیں۔ تو آپ نے دیکھا صبات اور ہے، کثرت اور ہے۔ نہیں بحث ہو گئی، صبات اور ہے، کثرت اور ہے۔ لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرت الخبیث، اگر دیکھ خبیثوں کی کثرت تجھے تعجب میں ڈال، مگر دونوں برابر نہیں، دونوں برابر نہیں۔ تو پتہ چلا کہ قول ثابت حق ہے، اور اگرچہ باطل ہمگیر ہو جائے، باطل چھا جائے، لیکن باطل کے لیے ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے۔ مثل کلمۃ خبیثۃ کشجرۃ خبیثۃ اجتثت
من فوق الارض ما لها من قرار. یہ کلمہ خبیثہ کی مثال, بری بات کی مثال ایک برے درخت کی ہے کہ جس کی جڑیں زمین سے ہٹ چکی ہوں, جس کی جڑیں کھوکھلی ہو چکی ہوں, زمین میں گرفت باقی نہ ہو. ما لہا من قرار, اب اس کے لیے قرار نہیں ہے. میں نے ایک مثال دی تھی اور وہ مثال نوجوانوں کے لیے کبھی کبھی اس کا دہرانا ضروری ہے کہ جب تیز آندھیاں چلتی ہیں, جب غضب کے جھکڑ آتے ہیں, جب تند ہوائیں چلتی ہیں, جب طوفان آتے ہیں, تو سب سے پہلے بڑے بڑے موٹے تنومن درخت زمین سے اکھڑ جاتے ہیں, اور گھاس کا چھوٹا سا تنکا سر کو ہلا کے طوفان چلتا ہے. ہری گھاس جو زمین میں ہے وہ طوفان آیا گیا, اس نے سر ہلا کے طوفان کو ٹال دیا. کیوں؟ اس لیے کہ جتنا اس کا قد ہے اسی نسبت سے جڑیں زمین میں بس گئے, اور یہ اونچا درخت تھا بہت زیادہ, مگر اس نسبت سے زمین میں جڑیں نہیں تھیں. نتیجہ یہ ہوا کہ زمین نے جڑوں کو چھوڑ دیا. ما لہا من قرار, اس کے لیے قرار نہیں ہے. تو قول ثابت وہ ہے جو مرکز سے لپٹا رہے. مرکز سے لپٹا رہے, مرکز حق سے لپٹا رہے, مرکز میں ڈوبا رہے, مرکز کے عمق کو پہچانتا رہے کہ کہاں تک گہرائی ہے, تو پھر اس کے لیے سبات ہی سبات. اور قول ثابت نہیں بدلتا. ظاہر ہے قول حق نہیں بدلتا. آیت پڑھ چکا ہوں, لا یبد ما یبدل القول لدیا وما انا بظلام للعبید. میرا قول بدلتا نہیں, میں بندوں پہ ظالم نہیں ہوں. اور پھر مردان خدا جو جانتے ہیں کہ حق کیا ہے, ابھی جیسے ابن السکیت کی گفتگو تھی, وہ کبھی نہیں بدلتے. سورہ احزاب کی آیت سے, جس کے متعلق میں نے خاص طور پہ رضویہ کالونی کے امام بارگاہ میں عرض کیا تھا کہ حضرت عباس کی لاش پہ پہنچ کے حسین ابن علی نے اس آیت کی تلاوت کی تھی, من المومنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ. صاحبان ایمان وہ مردان خدا ہیں جو سچا کر دکھاتے ہیں اپنے عہد کو, اپنے وعدے کو سچا کر دکھاتے ہیں. فمنہم من قضا نحبہ, اس میں وہ لوگ ہیں جو جا چکے. ومنہم من ینتظر, کچھ لوگ ہیں جو انتظار کر رہے ہیں. اب آیت ختم ہو رہی ہے. وما بدلوا تبدیلا, یہ لوگ بدلتے نہیں ہیں. عہد الہی کو پورا کرنے والے اپنے بات کے پکے ہوتے ہیں. وفا کا عہد کیا ہے تو وفا پہ جان دے دیں. ما بدلو تبدیلا, ان میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. آہستہ آہستہ آپ مضمون کو گھیر رہے ہیں, اور قول ثابت پر مسلسل ہم گفتگو کرتے ہوئے یہاں تک پہنچے کہ قول ثابت قول حق, اور جہاں قول حق پہ انسان اڑ جائے وہاں خدا
ثبات قدم عطا کرتا ہے. اب تک یہ تھا یصدق اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، صاحبان ایمان کو خدا ثبات دیتا ہے قول ثابت سے. اب آیت سنیے سورہ محمد کی، ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے خدا تمہاری مدد کرے گا. ویثبت اقدامکم، تمہارے پاؤں میں ثبات عطا کرے گا، تمہارے قدموں میں ثبات عطا کرے گا. تو قول ثابت بھی ثبات قدم. انصر اللہ ینصرکم، اللہ کی مدد کر کے تو دیکھو. اللہ کو مدد کی کیا ضرورت پڑی ہے؟ اللہ کو کیا عاجزی ہے؟ اللہ کو خاکم بدہن کیا درماندگی ہے؟ اللہ کو کیا احتیاج ہے؟ وہ صمد ہے، وہ بے نیاز ہے، وہ غنی ہے. اس کی کبریائی کسی کی پرواہ نہیں کرتی، مگر اللہ کی مدد کے معنی اس کی راہ میں، اس کے راستے میں آگے بڑھنے والوں کی مدد، وہ اللہ کی مدد ہے، وہ اللہ کی مدد ہے، وہ اللہ کی مدد ہے جو اس کی راہ میں آگے بڑھنے والوں کی مدد کرے. سورہ صف قرآن مجید کا 61 سورہ ہے. اس قال عیسی ابن مریم للحواریین، جب مریم کے بیٹے عیسیٰ نے حواریین سے کہا، من انصاری اللہ، کوئی ہے میرا مدد کرنے والا اللہ کی راہ میں؟ من انصاری، میرا مدد کرنے والا کوئی ہے؟ قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواری نے کہا ہم ہیں اللہ کے مددگار. نبی کہہ رہا ہے کوئی میری مدد کرنے والا ہے؟ جواب دینے والے جواب دیتے ہیں کہ ہم اللہ کے مددگار ہیں. تو نبی کی مدد وہ اللہ کی مدد، اور اس طرح سے جو منیت نبی کی مدد کرے وہ انصار خدا کی منزل کرے. السلام علیکم یا انصار اللہ، سلام ہو تم پر اے ناصران خدا، اے ناصران خدا. یہ ناصر حق ہیں، یہ ناصران خدا ہیں، اس لیے کہ صفات قول بھی ہے صفات قدم. اب آپ دیکھا صفات قول، یصدق اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، اور پھر ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، تمہارے قدم ثابت رہیں گے اگر تم میری مدد کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا، تم کو ثبات قدم عطا کرے گا، تم پیچھے نہیں ہٹو گے. مدد کر کے تو دیکھو حق کی، حق کی مدد کر کے تو دیکھو. تو ایسے ہی حق کی مدد کرنے والے ہیں. ایک نام ابن السکیت کا لیا، اگر عمر نوح کسی بولنے والے کو ملے اور وہ یہی طے کرے کہ اپنی ہر تقریر میں ایک ناصر حق کا تذکرہ کرے، تو یہ عمر نوح کافی نہیں ہوگی. اتنے مدد کرنے والوں نے اللہ کی مدد کی اور اس بلندی پہ نہ مدد کی. انہی مدد کرنے والوں میں مالک اشتر، محمد ابن ابی بکر، ابن ابی طیحان، ذو الشہادتین، مسلم ابن عقیل، حانی ابن عروہ، قیس ابن مسہر، عبداللہ ابن یکتر، میسم تمار، عمار یاسر، حجر ابن عدی، عمرو بن حمق خزائی، قمبر، قمیل، عبداللہ ابن عفیف، محمد ابن مکی، زین الدین شہید ثانی، قاضی نور اللہ شوستر. نعرہ تکبیر،
आपने मदद करके देखो, यूसुफ की तकदाम कम तुम्हारे कदमों को सिबात देगा। मुस्लिम अगर अपनी मंजिल से पीछे नहीं हटते तो मेरी मजाल नहीं है कि मुआजना करूं, मेरी मजाल नहीं है कि मुआजना करूं, मगर हानि भी पीछे नहीं हटते। वो अब्दुल्ला इब्ने अफीफ जिसकी एक आंख जमल में जाया हुई थी, जिसकी एक आंख सिफीन में जाया हुई थी, वो अंधा बेटी के फसलाने पर कि बाबा इधर से दुश्मन आ रहा है, इधर से दुश्मन आ रहा है, मुसलसल लड़े जा रहे हैं, कदम पीछे नहीं। मालिक अश्तर कदम पीछे नहीं हटते, कदम पीछे आयन वक्त रोक दिया, आयन वक्त रोक दिया। और बहादुर को शुजात का मुजाहिरा करते वक्त अगर कोई रोक दे तो जी में उसके तो ये आता है कि वो अल्लाह से ये दुआ करे कि परवरदिगार इस वक्त मौत दे दे, मौत। हुक्म हुआ मालिक तलवार रोक लो, हासिद को भेजा, मौला अमरे आज घोड़े पर सवार हो चुका, शाम की फौजें भाग रही हैं, अमीर शाम जा रहा है, सिर्फ एक हमले की इजाजत दीजिए मौला, मैं कुछ नहीं मांगता, फौज नहीं मांगता, मैं तन्हा लड़ रहा हूं। तो कहा मालिक हुक्म इमाम है, वापिस आ। मालिक हुक्म इमाम है, वापिस आ जाओ। मालिक कांप रहे हैं गुस्से में, आंखों से आंसू मुसलसल जारी है, शेर रो रहा है, शेर रो रहा है। मालिक को ऐन मौके पर जबकि फतह सामने है अमीर उम्मीद ने रोक लिया। मालिक आए और यार तलवार को फेंक के कदमों से लिपट गए, कहा मौला आकर क्या मसलहत है? तो सीधी तरफ हुसैन को देख के कहा मालिक करबला मुकद्दर। मालिक करबला मुकद्दर है, अगर आज तुम जीत जाओगे तो तारीख का धारा बदल जाएगा, मालिक तारीख का धारा बदल जाएगा, फिर हमारी मजलिसें नहीं होंगी। अली सिफीन के मैदान में इसलिए नहीं आया था कि अली को पता हो जाए, अली अपनी मजलूमियत का ऐलान कर रहा है। क्या कहने उन साहिबान वफा के माँ बदलू तब्दीला, जिनमें कभी तब्दीली नहीं हुई। इब्न अबी तैहान जो शहादत है, ये वो दो बुजुर्ग हैं कि जिनको सिफीन की लड़ाई में रुक रुक के अली पुकारते थे, अली पुकारते थे। दोनों अभी अभी शहीद हुए तो बार बार कहते थे जो शहादतें याद आ रहे हैं, इब्न अबी तैहान याद आ रहे हैं। वो बहादुर थे कि जिंदगी भर वफा किए, जिंदगी भर वफा की। मुस्लिम ने अकील को हुसैन ने रोजे आशूर आवाज, मुस्लिम ने अकील तुम याद आ रहे हो, याद आ रहे। बहरहाल खुदा सिबात कौल भी दे, सिबात कदम भी अता करे। अगर सिबात कदम रहे तो फिर दोस्ती का हक अदा होता है, अगर सिबात कौल रहे तो इंसान हक की राह में आगे बढ़ता है। युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनु बिल कौल साबित फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा, हयात दुनिया में भी कौल साबित, आखिरत में भी कौल साबित। हम नहीं हटेंगे, हम नहीं हटेंगे। और अगर दुनिया ये समझ रही है कि यहां इनको खाके शफा से इतनी निस्बत है, इतनी निस्बत है कि चाहते हैं कि सजदों के लिए भी यही मिट्टी रहे, तो सिबात कौल ये कि कफन में भी यही मिट्टी साथ जाए।
بات قول یہ کفن میں بھی یہی مٹی ساتھ جائے، اور جب اس قسم کی کوئی لاش اگرچہ فاسق کی صحیح مگر نجف میں پہنچے تو خواب میں مولا کے کلید بردار سے کہے اس کی لاش کو نہ روکنا، وہ خاک شفا کے ساتھ آ رہی ہے. وفا ہے، وفائے عہد ہے، صبات قول ہے، صبات قدم ہے. طیب سے محبت ہے، اس میں خباثت نہ آئے. محبت اپنی جگہ نہ بدلے، محبت اپنا مقام نہ بدلے، محبت کا مرکز نہ بدلے. بس یہی گفتگو تھی، زیادہ زحمت نہیں دوں گا. ظاہر ہے کہ میں شام کو پھر ٹھیک 5 بجے ادا خانے زہرا میں ایک اہم تقریر کر رہا ہوں، اور رات میں پھر اختتامی تقریر یہاں ہوگی. اس لیے میں چاہتا تھا کہ یہ چند اہم باتیں گوش گزار کروں اور یاد دلواؤں. میری تقریر کا اگر کوئی بھی حاصل آج نہ مل سکا تو ایک نام تو یاد رکھ لو، ابن سکیت کا، یعقوب ابن اسحاق دورقی کا. رجب کی 5 244 ہجری کہتے ہیں کہ متوکل نے بڑا ظلم کیا، قبر حسین کو کھود ڈالنے کی کوشش کی، مگر کیا گزری ہوگی امام علی نقی کے دل پر جب امام علی نقی کو پتا چلا ہوگا کہ ابن سکیت کو قتل کر دیا گیا. ابن سکیت مشہور راوی ہے میرے امام کا، امام علی النقی کا راوی ہے، اور ابن سکیت مشہور عالم ہے ہمارا. اصلاح المنطق اس کی اہم ترین کتاب ہے جو ہمارے پاس ایک بڑا ذخیرہ ہے، ارسطو کی منطق، اور اس کے بعد صحیح معنی میں گویا اس میں اصلاح کی، اس کا نام ہی اصلاح المنطق رکھ دیا ابن السکیت نے، اور بہت سی کتابوں کا مصنف ہے. امام علی نقی کا راوی ہے. اتنا دوست رکھتے تھے، اتنا دوست رکھتے تھے کہ ایک دن امام کی خدمت میں حاضر تھے ابن السکیت. عرض کیا، فرزند رسول، یہ عقل کاہے کے لیے؟ فرمایا حجت. عقل کاہے کے لیے؟ فرمایا حجت. اب کیا فرزند رسول، کس پر حجت؟ دیکھیں یہ علمی گفتگو ہے، یہ حرکت و ناقص کے لیے نہیں ہے. یہ امام ہی کے سامنے جانے والے کا امکان ہے کہ یہ سوالات کر کے جواب لے. عقل کیا ہے؟ فرمایا حجت. فرمایا عرض کیا کس پر حجت؟ کہ عقل حجت ہے اس بات کہ یعرف به الصادق علی اللہ و یصدق، وہ یعرف به الکاذب علی اللہ و یکذبہ. عقل حجت ہے اس بات پر کہ پہچانے کہ اللہ پر سچ کون بول رہا ہے، سچ بولنے والے کی تصدیق کرے. عقل پہچانے کہ اللہ پہ جھوٹ کون بول رہا ہے، جھوٹ بولنے والے کی تکبیر. عقل کی تعریف، بے اختیار قدموں پہ گر کے کہا، یہ اصول کافی میں آج تک موجود ہے کتاب العقل میں. واللہ ھذا ھو الجواب. ابن سکیت نے کہا خدا کی قسم اگر اس کا جواب ہو سکتا ہے تو یہی. اصول کافی کتاب العقل 2 صفحے الٹیے، یا ابن سکیت کی حدیث موجود ہے کہ جہاں اس نے کہا عقل کیا ہے، کہا حجت ہے. کس پر حجت ہے؟ کہا اس بات پہ حجت ہے کہ وہ پہچانے کہ اللہ پہ سچ کون بول رہا ہے. رکتے نہیں ہیں کہ سچ کون بول رہا ہے، نہیں، اس کی تصدیق کرے. جو سچ بول رہا ہے اس کی تصدیق کرے، جو جھوٹ بول رہا ہے اس کی تکذیب کرے. عقل کا کام ہے. ابن سکیت نے پائے اقدس سے سر رکھے کا واللہ ھذا ھو الجواب، خدا کی قسم جواب ہو تو ایسا. تو جس کو اتنی نزدیکی حاصل،
اس کو اتنی نزدیکی حاصل ہو جب اس کے متعلق یہ علم ہوا ہو کہ آج متوکل نے یہ پوچھا، ابن السکیت نے یہ جواب دیا، تو معصوم نے کتنی دعا دی ہوگی، معصوم نے کتنی دعا دی ہوگی کہ حسن و حسین کی فضیلت دربار میں یوں رکھ، تو حسن و حسین کا تذکرہ کر رہا تھا، ان کا غلام قمبر تجھ سے تیرے بچوں سے اچھا ہے۔ تو آپ نے دیکھا یہ صفات قول ہے، خدا جس کو یہ صفات قول دے۔ اسی میں ہمارے پاس مفضل ابن عمر ہے، اسی میں ابو بصیر ہے، اسی میں صفات قول کی منزل پر وہ بزرگ بھی ہیں جن کو دنیا زرارت بن عیون کے نام سے یاد، اسی منزل پہ فضل ابن شازان، اسی منزل پر حسن ابن سعید اور حسین ابن سعید، یہ سب ائمہ کے ساتھ ہیں۔ وہ زمانہ قریب آ رہا ہے جب میں عسکریاں ان کے سلسلے میں گفتگو کروں اور روات کو بتلاؤں تو پتہ چلے گا کہ صفات قدم ان کو عطا ہوا تھا، انہوں نے نصرت کی تھی حق کی، امامت کو ان پر ناز تھا، امامت کو ان پر ناز تھا، اور جب ایسے افراد باقی نہ رہے امام کا غائب ہونا ضروری ہے۔ جب ایسے افراد باقی نہ رہے امام کا غائب ہونا ضروری تھا کہ اب کوئی بھی مددگار نہیں ہے، اب کوئی بھی ناصر نہیں ہے۔ گفتگو ختم ہوئی، بات بات میں ایک تذکرہ چھڑ گیا تھا، اس لیے میں چاہتا تھا کہ میں کچھ نام آج لے لوں۔ ممبر پر نام لینے سے ممکن ہے ان کی نفوس قدس، ان کے نفوس قدسیہ آپ سب کے لیے ممکن ہے۔ دعا کریں کہ آج مجلس میں ہمارا ذکر ہوا، آج مجلس میں آقا کے ساتھ غلاموں کا بھی نام آیا، ممکن ہے کچھ اثر پڑے، اس لیے ہم نے ان کا تذکرہ کیا۔ ما بدلو تبدیلا، یہ بدلتے نہیں، یہ بدلتے نہیں، ان کی فطرت نہیں بدلتی، نسلوں میں تبدیلی نہیں ہوتی۔ بیٹا، پوتا، پرپوتا امر حق میں آگے پڑ گئے تو مجال نہیں، اب تبدیلی ہو۔ عباس کی اولاد کی خصوصیت ہی یہ بتلا کہ عباس کے ہر بیٹے نے زمانے کے امام کی حفاظت کی، عابد بیمار کی حفاظت عباس کے ایک صاحبزادے نے کی، امام باقر کی حفاظت عباس کے پوتے نے، امام جعفر کی حفاظت عباس کے پرپوتے نے، یہ تاریخ ہے۔ یہاں تک کہ امام حسن عسکری کے متعلق عرض کر چکا ہوں، جب مرنے لگے تو نرجس خاتون کو بلا کے کہا گھبرانا نہیں، میرے جد کی اولاد میں ایک بزرگ کامرے میں رہتے ہیں، میرے بچے کو وہاں لے کے چلے جانا اور کہنا کہ یہ امامت کی حفاظت تمہارے ذمے ہے۔ دیکھا آپ نے، یہ ہے وہ ناصران حق جن کو صفات قدم متاع، ام البنین قیامت تک ناز کرے تو بجا ہے، عباس کی ماں قیامت تک ناز کرے تو بجا ہے کہ اللہ نے کیا بیٹے دیے تھے، اللہ نے کیا بیٹے دیے تھے، ارے علی کی ساری کمائی کربلا میں برباد۔ کسی مقتل نگار نے یہ نہیں لکھا کہ عباس کا کوئی بھائی کربلا سے بھاگ گیا، کسی مقتل نگار نے یہ نہیں لکھا کہ عباس کا بڑا بیٹا مقتل میں جانے سے انکار کر گیا، نہیں، جب باری آئی اور علی اکبر کو رخصت ملی تو پہلے عباس نے اپنے بڑے بیٹے محمد ابن عباس کو، جس کا سن بمشکل تمام 10 برس کا تھا، اسلحہ جنگ سے آراستہ کر کے سامنے لا کے کھڑا کر دیا، کہ غلام کی عزت اسی میں ہے کہ پہلے ان کو جا لے۔
کیا گزری ہوگی قلب حسین پر کہ علی کا پوتا اس طرح سامنے کھڑا ہے کہ عباس میں انکار نہیں کر سکتا میرے بھائی میں کیسے تم کو انکار کروں جاؤ بھیجو جاؤ اللہ کے حوالے کرو محمد ابن عباس گرے تو ایک مرتبہ تیزی سے عباس چلے حسین نے روکا کہ بیٹے کی لاش پہ جاؤ گے کہ بیٹے کی لاش پہ جاؤ گے نہیں عباس نہیں جانے دوں گا پھر بھائیوں کا خیال آیا اپنے اور تین بھائیوں کو میدان میں بھیج دیا ایک بھائی 30 برس کا ایک بھائی 28 برس کا ایک بھائی 26 برس کا کیا جوانیاں تھیں علی کے گھر کے یہ ام البنین کی آنکھوں کے تارے تھے یہ بچے گئے آخر میں عباس کو خدا حافظ جب کیا تو دریا سے یہ کہہ کے اٹھے عباس میری کمر ٹوٹ گئی عباس اب میری کمر ٹوٹ گئی تو حق پہنچتا تھا باد کربلا شہزادی ام البنین کو کہ ہر روز صبح کو آگے فاطمہ کی قبر پہ بیٹھ جاتی اور کہتی بی بی کنیز نے اپنا حق ادا